يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين. اللهم يا رب إنا نسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه نور عرشه سيدنا محمد وآله وصحبه لا إله إلا الله. اللہ سے جل شان و منواد ہو تہا سبنی جو وہن قبول فرمائے اے گھڑی رحمت والی رات جی خیر سلامتی سا جتھے تہا بیٹھا اواں جی اکھن نیر وہایا گوڑا وہایا اکھن ہو جا گو کٹیو سجی رات تہا انہی محبوب جی محبت میں انہی آقا صلی اللہ علیہ وسلم جی آمد واری گھڑی میں منتظر رہا. اولئک الذین لا یشقا جلیسهم جتھے جن جو ذکر کیو ویو آہے اوہ محبوب موجود آہے اوہ اساں سان گڈ آہے اساں انہی سان گڈ آہوں انہی جے دامن میں آہوں ایہی ماتھوں اعلان آہے جو کو محبوبن سان جو کو اولیاء کرام سان جو کو سنے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سان گڈ ویٹھو انہی کے رب جی رحمت کھوں محروم نہ کیو ویندو انہاں جو جھولیوں بھریوں ویندیوں انہاں تے رحمت کئی ویندی انہاں تے بخشش جا در کھلی پوندا. رب العالمین اواں جو اساں جو یہ گھڑیوں شل پنجے بارگاہ میں مقبول ای منظور فرمائے. رب العالمین کرے شل قیامت جے ڈینہ وڈے ویلے وڈے میلے میں جتھے اگیاں پویاں تہاں زبئی انبیاء اولیاء امتوں سبھی گڈ ہوندیوں انہی وڈے ویلے میں تہاں اساں بھی لوال حمد جے ہیٹھاں حضرت المرشد کریم انساں گڈ تہاں اساں حاضر ہوندا سیں. اے گھڑیوں تہاں جو قبول آہن مالک جے خاطر رہن مدینے جے سائیں جے خاطر رہن ہے ہے سیاست جے لائے ناہن دنیا جے لائے ناہن ہے کہ بھی غرض جے لائے ناہن ہے محض اللہ اللہ جے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جے محبت میں ہے قدم آیا ہن یہ تہاں جا قدم ظاہری تہن زمین تے آہن باطن میں تہاں جا قدم جنت میں آہن تہاں جا قدم رحمت میں آہن تہاں جا قدم بخشش میں آہن یہ زمین تہاں جے متھا قیامت دی شاہدی دیندی تہی جے کے آیا سبھی محبوب جے محبت محبت لایا آیا جے کے اکھن ماں گوڑا کریا جے کے اکھوں ہو جا گیوں سائیں کے خاطر انہن اکھن جے متھا انہن جے سر جے متھا مداد خدا جو قسمہ جہنم جی باہرام آئے مجا سونا یہ سائیں کریم جی محبت میں اچھا نہیں ہو اتنی ولی غنیمت آئے یا ولی گال آئے جے کا عاشقن تھے ان محبوب جے محبت وارن کے اللہ سائیں حاصل کرائیں تو آئے اللہ سائیں تہاں جو قبول فرمائیو اساں جی خدمت قبول فرمائے. رب العالمین شہزادن سگورن کی خدمت قبول فرمائے. اللہ سائیں جل شان منوال ہو سائیں میاں شفیع محمد کے ولی حیاتی دے انہی جو سایو سلامت رکھے حضرت سائیں قبلہ سائیں میاں حافظ منظور احمد سائیں انہن جو سایو سلامت ہوجے مجھا سنا انہن جے حاولن جو خیر ہوجے حضرت قبلہ سائیں سخی سائیں کے سجی اولاد جو خیر ہوجے سجے مجھا سائیں حاولی شریف جو خیر ہوجے اما مٹھی سائن جے حاولی انہیں جے اولاد جو خیر ہوجے حضرت سائیں میں سائیں جن جے اولاد ہی انہیں جے حاولن جو خیر ہوجے مرشد کریم جو اساں جو پیر خانوا سچی پچھو تا توہاں موکے پہنجی سائیں جے اولاد تھا سمجھو مگر ماں تا سائیں جے در جو غلام آیا ماں بھی سائیں جے در جو کتڑو آیا بابی سائیں کے دروازے جو خادم آیا شد مکتے بھی پنجی مہر کندا ماں تے یہی چوندو آیا مجا بابا شد پنجی اولاد جے صدقے شد جنن فقیرن عاشقن صادقن جے صدقے ماں گنا
گناہگار تے بھی مشن وارو سائیں نظر کرم فرمائی تو شلونی جی دامن میں ہتھڑا ہوں گا اساں سد دی خاطر آیا ہوں محبت دی سونا خاطر آیا ہوں اساں پیو دنیا جو واپار نہ دعا دنیا جو غرض سائیں مقصد نہ ہے اساں جو مقصد مدینے وارو سائیں آئے اللہ سے اوہاں کو وکھو قبول فرمائی دو ان شہزادن جو خدمتوں قبول فرمائی دو رب العالمین کندو تے شریح ہاوے دی وارا اما جی جن وارا پاک ہی سائیں جو فقیر یعنیوں ہی سائیں جا فقیر خدمتگار جی کے باہر کے سڑی کرے محبوب مدینے جے سائیں جو گاج پکائے جماعت کے محبوب اللہ جے خاطر رسول جے خاطر کھارایا تو جن بہاری دنیوں ہیں مجھا سونا شل اللہ انہوں تے راضی ہوں دو مدینے جو سائیں جو انہوں تے راضی ہوں دو انہوں تے مجھے مرشدن کریم انہوں تے متھا انہوں جے ہاوے جنہوں تے متھا شل رب جو رحمت ہوں دو اساں جے سلسلہ آلیہ قادریہ راشدیہ جے متھوں بھی اللہ جو رحمت میں ہوں دیوں اساں جا استاد سگورا سونا سونے جتن شری ہوا جے کہ علم جے ندی رحمت جی ہی وہائے دنوں مجا سونا انہن جے ہاوے جن تے بھی اللہ جو رحمت میں ہوں دوں باگرانی شری ہوا مجا سائیں جے جے فیض مجھوں حضرت کے بلا سخی سائیں نالے مٹھا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فیض وارہ تھی آیا مرشد کی دعا سا چل انہن جو درگاہوں آباد آباد ہوں دیو حضرت قبلا سائیں سائیں قمبر شریف وارا اہل بیت سگورا اوے دلی عقیدت ایں محبت اساں جے مرشدن کریمن سان حد خان باہر رکھندا آہن اللہ سائیں کھین وڈی حیاتی عطا فرمائے سلامتی عطا فرمائے اے اللہ جے ولین جو ہے جے کی اہل سنت جماعت جا جے کے پان میں مشائخ ہیں اے گانڈھا پو آہے یہ سویر تہاں کے مفتی صاحب سر سر جو گانڈھا پو حدیث مبارکوں کرے دیکھاریو ہی ہی بیجو درگاہوں ہی جکے ہیں گانڈھا پاہن ہی محبت بھریا ہن مجھا مالک کندو شل یہ محبتوں قائم ہوں جوں رب العالمین کرے شل صدائیں خیر ہو جے سائیں جنجے اولاد مبارک جو سگی جماعت جو عاشقان رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو اللہ سائیں سائیں میاں شفیع محمد کے صدا خوش رکھے محبت رکھے یوں پیار ونڈن یہ محبت رکھن پنجن پراون کے بھاگو پائیں یہی شے ہوا یہی طریق ہوا یہی وتیرو ہے اللہ جے ولین جو خصوصا اساں جے مرشد کریم مشن والے سائیں جو رب العالمین کرے اے صدائیں ہے انگن آباد ہندا ہے رونقوں ہندیوں رب العالمین کندو دین جو مزو ہندو عشق جو مزو ہندو محبت رسول جو مزو ہندو ذکر پاک میں لذت ہندی جسن جتنی بھی پان میں الفت ای محبت ای وحدت رہندی اترو ذکر میں مزو ایندو ایمان میں مزو ایندو نسبت میں مزو ایندو ہی جماعت کی خصوصیت آئے تو محبوب مرشد کریم کے خاطر ایک بیجا ہتھڑا چمندا ہوں ایک بے کے بھاپر پائیندا ہوں ایک بے جو پیشانی تے چمی دیندا ہوں اے اخوت ہے جکا مدینے کے سائیں صاحب نے دینی اے انہی کا بعد جو فیض مرشد کریم نے دے اے انہی کے سلسلے سا علی انہی کے فقیر نے جماعت نہیں ہو ظاہر ہو مجا سونا ایو ہی پیغام ہے محبت جو پیغام ہے نفرت کے مٹایو اچو محبت کے ودایو مجا سونا ایک نئی سا پیار کیوں یہ سمجھو تے ان کے سینے میں بھی مدینے وارو سائیں آتے ہیں جی سینے میں بھی مدینے وارو سائیں اساں جی منزل اساں جو مقصد اساں جو مطلوب مدینے جو سائیں آئے مشن وارا سائیں یا مرشد کاملین جے کے درگاہ وارا آئیں یہ سبھی مریدن کے وٹی مدینے وارے سائیں جے حوالے کرنا قیامت جے دین پنجا پنج جماعت سا مدینے وارے سائیں جے لوال حمد جے ہٹھوں بھلی بیاندا وجا چھوڑا دعا کرو چھن نسبت نہ ٹٹرے شل چاپ تو نہ ٹٹے شل زنجیر نہ ٹٹے یہ نسبت یہ ایمان یہ زنجیر نسبت کی سلسلہ زہب اسا جو مرشدن سا سدائیں قائم قائم رہے انشاء اللہ تعالی جی ولی ہتے تہاں گڈا ہو قیامت دے دیہ میں جنت میں مجا سونا نہ کو تے لڑکاڑو ہندو نہ کو تے گمبر ہندو نہ کو تے پنجاب ہندو نہ کو تے سندھ ہندو اوتے مدینے جو سائیں ہندو
ہے سبھی عاشق سب ایک گڈ ہوندا سبحان اللہ یہ فرق مٹ جی ویندا مجا سونا مشنوارا سائیں فرمائندا ہا ماں ایں تھو فرمایا ایں تھو چواں پان فرمایو تے پنجابی ہوجے سندھی ہوجے بلوچی ہوجے بروئی ہوجے کیر بھی ہوجے پان فرمایو تے ماں ڈسندو آ ہا تے مدینے دے سائیں جو عاشق آہے فرق مٹان وارا تاثر سے قدر کرن وارا یہ اللہ جا ولی آئے تے قرب ونڈن وارا تے مختلف ذاتن کے پان میں کنڈن پان میں ملن وارا خدا جو قسمہ مرشد کامل ہوندو آہے جو کو ہن کے فرق کے مٹائندو آہے ہن صورت کے مٹائندو آہے ہن انکر وارے نفس خنزیر کے ماری دو آہے مجھا سونا ان صورت کے پنجی صورت میں رنگ دیندو آ تو مرشد کامل رنگ دیندو آ اج تہاں تے رنگ چڑھی گیا ایہا چڑھیا جو قیامت تائیں نلا اساں شکر گزار ہیں سائیں میاں شفیع محمد سائیں رب العالمین جی بڑو اساں جو بابا ماں علل اعلان اعلان کندو ہے اساں جا وڈا مالکن خدمت جی ڈیوٹی دینی تھس ہے خدمت کرے مونجو ہاں ارے اللہ سہی سن عجب دے اللہ سن دے بچن میں برکت وی تھے مجھے اسو اسا سبھی جماعت فقیر ماں بھی تہاں سا گڈ مشن والے سائیں جو فقیر آیا ماں تہاں جو مرشد نہ ہا ماں تہاں جو پیر بھائی آیا تہاں جو پیر بھائی آیا مجا سڑ مجی دل جمدی تے مجے مرشد دا کوٹ ڈرا مجھے دل جلدی تے کے فرق پر بول خدا جو قسمہ جنہنی گھر پار پہ گھر جی ویتا ہے تو مجھو ہے ہم ڈرد وا یہ ہوئی مخلص مرید کی جو کو سچا مرید ہے بات خور نہ ہو جب یہ ہوئی آہے تو ہدا سوڑا مجھے سائیں دی اولا سبے گھر جی ہتے اسٹیج پہ میں رشاہ اللہ تعالی سبے گھر جی بہن بہن شیطان ناکام تھیندو دین جو مجھے مرشد جو درگاہ آبا چھا اللہ دا قصر میرے سائیں کی لگا یہ مزاق نہیں یہ گال کا تھکاو نہیں یہ گال ہے یہ جو شے ہے یہ حقیقت ہے یہ سچو حق جو مذہب ہے حق کی گال ہے حق جو ذکر ہے ہے جکے محبتوں آہن انشاءاللہ تعالی جن مختلف ذات رکھے پھر ایک ذات بنائی ہے خدا جو قسم ہے سلیم فقیر تاجو پایو بیٹا ہے خبر نہ ہے کہ کی رہے مگر یہ خبر ہے مشن والے سائیں سے بری ہاں انہاں دے منہ میں نور آ انہاں دے منہ میں نعمت آہے انہاں دے سینو محبوب دے مابس آباد آہے اساں رب کا دعا تھا گھرو جن مختلف ذاتن کے ہک بنایو آہے تی درگاہ شریف دی صدا یا اساں دے مرشد دی ہک انشاءاللہ تعالی اللہ سہی تہاں جو اسا جو ویہن قبول فرمائے اے اسا جو عمل نہ کون تھی سکیو نماز جا تاس تہجد پڑھی نہ سکو نہ عمل کرے نہ سکو من قیامت دے دی اے عمل اسا جو پیش تھے اے اسا جو قبول پیجی وجے خدا جو قسمات نماز بھی اگھی ویو تے نفل بھی اگھی ویندا بجا انشاءاللہ تعالی تے جتا دس رو خدا جو قسم اسا جو جڑو کو گھوڑا گمال کے تھے تو رہنا پہے مجھا بابا پیر سنگھ نے جمائی کوئی جو ہوں تو روئی جی جو ہوں ذکر پڑھ پڑھ اساں بھی تجربہ ڈٹھا اساں بھی یہ منظر ڈٹھا سے بادشاہ دے جماعت میں فقیر جن ایندا ہا بار شہید تے روئیدا ایندا جن ویندا ہا تے روئیدا ویندا ہا یہ حشر محبت مشل کہاں میں دائم رہن یہ رومن نصیب تھے یہ دل جو درد نصیب تھے درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ تاک کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیا انسان کے اللہ پنجے عشق محبت لائے پیدا کہوا اتھی آ رب جی محبت لے کے رڑیوں کے ہوں آ تسائی پنجے کے سجوں ایک نگاہ تھی وئی تسو ورہن جا ڈکھڑا پنا لے لے نہیں ہے انشاءاللہ تعالی تواجی ہارڑ قبول
یہ رڑیو کہو تے کسائی کہ یا رسول اللہ کرے سجو اللہ جو قسم ہے یہ تہا جو آواز مدینے والے سائیں جو سوڑے کن مبارک پت یہ قیامت جو سجو بھرن دے تو پو دس جائے تے تو کھے چھتھا ون ڈھنگ لٹ لٹ تو جو ہتے بند کھائیں نایا ہو ہتے رسول اللہ دی زیارت لایا آیا محبوب سے ملن آیا اللہ سے خوش ہو کے ٹائم تمام تھوڑا ہے تقریر ماں جذبات تھی نہ آیا جے کرے ماں ماں تو ہاں ہائے ہائے اللہ اللہ محبوب کو ماں دے کھوں گھرے نے ویلے تے ارے زالو نہ کر ارے بھلیو نہ کر ارے تو کھڑ جا ماں مار نہ کر ارے ہرے میرے گھر لو تھی تو مدینے دے سائیں دی کا ماں تو کر ہو جا تھوڑا تو دل سے کو ٹھنڈ پچے کو میں جہان سا جا سونا ارے زالو ملی پھندی ہوں ارے پٹ ملی پھدا ذکر رحمتی دی وارو سائیں ملیو تو سب کچھ ملی پھدا سبحان اللہ اج ہتے تو وپار کرن آیو ہے پٹ دے وٹھن دے لائے لائیو ہے دنیا دے لائے لائیو ہے اج تو جو اے سچو وپار اللہ ہی اللہ دے رسول دی خاطر ہے اج تو جو ہی ہو وپار مالک الوٹ قبول ہے انشاءاللہ واخر دعوانا